مراقبہ فرمائے، دل کو تمام خیالات سے، وساوس سے، پریشانیوں سے خالی کرے، اپنی پوری توجہ دل پر رکھیں اور دل کی توجہ اللہ کے ذکر کی طرف ہو. اللہ کے اسم مبارک اللہ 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 جس پر یہ ساری کائنات قائم ہے، زمین آسمان قائم ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ کا نام کوئی بھی لینے والا نہیں ہوگا تو اس وقت قیامت قائم ہوگی. گویا کہ اگر ایک شخص بھی دنیا میں اللہ دل سے کہنے والا ہے تو پوری دنیا کو اس نے روکا ہوا ہے قیامت سے. اتنا بڑا نام اللہ ہم سب کو توفیق دے رہا ہے، بہت ہی قدر کرتے ہوئے، محبت کرتے ہوئے، دل کی زبان کے ساتھ، دل کے ساتھ، زبان کے ساتھ نہیں، زبان کو تالو سے لگا لیں، آواز بند کر دیں اور دل میں سوچیں، جیسے آپ کا دل جو ہے وہ اللہ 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 کر رہا ہے، انشاءاللہ کرے گا. ریمبر اللہ سبحانہ تعالیٰ ان یور ہارٹ، کیپنگ اوے آل دا تھاٹس اینڈ وریز فرام یور مائنڈ اینڈ فرام یور ہارٹ، اینڈ اسٹارٹ تھنکنگ دا گریشیس بیوٹیفل پریٹی نیم آف لو ود دس کور آف ہارٹ، تھنکنگ لائک دا یو ہے ڈوئنگ دا زیر فار اللہ اینڈ اللہ گیو دا ریسپانس ان یور ہارٹ ود دس نور اینڈ لائٹ، ان شاء اللہ یو ریسیو اٹ. بسم الله.